আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন ওয়া সালাতু ওয়া সালামু আলা রাসূলিল কারীম ওয়া আলা আলিহি ওয়া আসহাবিহি আজমাইন। আম্মা বাদ, ফাআউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজীম, বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। শাহরু রমাদান আল্লাযী উনজিলা ফীহিল কুরআন হুদাল লিন-নাসি ওয়া বাইয়িনাতিন মিনাল হুদা ওয়াল ফুরকান, ফামান শাহিদা মিনকুমুশ শাহরা ফালইয়াসুম ওয়া মান কানা মারীযান আও আলা সাফারিন ফাইদ্দাতু মিন আইয়ামিন উখর, يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي। میں سب سے پہلے اللہ سبحانہ و تعالی کا شکر بجا لاتا ہوں, بے پایا درود و سلامتی ہو محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ محترم ناظرین کرام, رمضان المبارک کا ایمان کے 6 ارکان سے بڑا گہرا تعلق ہے۔ گزشتہ ایپیسوڈ میں میں نے آپ کو ایمان کا معنی کیا ہے بتایا تھا, ایمان کا معنی مطلب لغت میں اور اصطلاح میں کیا ہے بتایا تھا, اور اسی طرح ایمان کے جو 6 ارکان ہیں اور ایمان کا جو پہلا رکن اللہ پر ایمان لانا, اس کے بارے میں میں نے تفصیلات دی تھی۔ اور اگر کوئی آپ سے پوچھے کہ کیسے آپ اللہ تعالیٰ کو ثابت کر سکتے ہیں, اور کچھ اگر دہری کوئی اگر لاجک کوئی عقل سے بھی اگر آپ پوچھتا تو کس طرح اس کو جواب دینا چاہیے, ان تؤمن باللہ وملائکتہ اور اللہ سبحانہ وتعالی کے فرشتوں پر ایمان لانا۔ ایک آدمی قرآن مجید کو جانے گا تو اس کے بعد قرآن مجید کے اندر جو بھی غیبیات بتائے گئے ہیں سب کو خود بخود جانے گا۔ تو اسی وجہ سے علماء کہتے ہیں اگر کوئی آپ سے یہ پوچھے کہ تم کیسے سائنٹیفکلی ثابت کر سکتے ہو یا عقلی طور پر کیسے ثابت کر سکتے ہو کہ تم فرشتوں کے بارے میں کیا کہتے ہو, ایسے جتنے بھی سوالات ہوتے ہیں نا, تو آپ سب کو یہ کہیے کہ آپ کے پورے سوالات ہیں قرآن مجید کے بیس پر جو ہم مانتے ہیں۔ تو پہلے آئیے قرآن مجید پر گفتگو کریے۔ تو گزشتہ ایپیسوڈ میں اور کل تقریباً 30 ایپیسوڈ میں نے قرآن مجید کے تعارف میں دیے ہیں, انشاءاللہ وہ ایپیسوڈ یہ سارے کام آئیں گے۔ اگر کوئی آدمی قرآن مجید کو کیسے آپ ثابت کر سکتے ہو کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی کتاب ہے, کسی انسان نے اس کو اپنی طرف سے نہیں لکھا ہے, کیسے آپ ثابت کر سکتے ہیں, تو انشاءاللہ وہ سارے ایپیسوڈ آپ کو کام آئیں گے۔ اب ایک مسلمان جس نے قرآن مجید کو مان لیا ہے اور عقیدہ رکھتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے ہے, تو اب آئیے اس قرآن مجید کے اندر جو جو چیزیں ہیں اور صحیح احادیث میں جو ہے ایک مسلمان یقیناً مانے گا۔ تو ان تؤمن باللہ و ملائکتہ, کہ تم اللہ پر ایمان لاؤ اور فرشتوں پر ایمان لاؤ۔ فرشتہ ملک کی جمع ہے ملائکہ, اور کچھ فرشتے ہیں جن کے بارے میں ہم کو تفصیلات معلوم ہے ناموں کے ساتھ, اور کئی ایسے فرشتے جس کو آپ گن نہیں سکتے۔ مثال کے طور پر والطور وکتاب مستور فی رق منشور والبیت المعمور, بیت معمور کے بارے میں ہے کہ ایک مرتبہ ایک بہت ہزاروں کی تعداد میں فرشتے طواف کرتے ہیں اور پھر قیامت تک ان کو موقع نہیں ملتا۔ اندازہ لگائیے کتنے فرشتے ہیں, اور رات اور دن میں فرشتوں کا آنا جانا لگا رہتا ہے۔ ہر انسان جو آتا ہے تو اس کے ساتھ ایک فرشتہ لگا ہے, قرین فرشتے کا ہے, ایک قرین یعنی دوست, ایک دوست اس کے ساتھ لگا ہوا ہے جن کا, اور اس کو جو جن کا دوست ہے اس کو برائی کی طرف بلاتا ہے, فرشتہ جو دوست ہے وہ اس کو اچھائی کی طرف بلاتا ہے۔ کتنے انسان آ رہے ہیں دنیا میں اور جا رہے ہیں, تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں یعنی کہ فرشتوں کا گننا بہت مشکل ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اطت السماء فحق لها ان تطیح, کہ آسمان میں چر چر کی آوازیں, جیسے چارپائی پہ آواز آتے ویسے چارپائی کی ایسی آوازیں آ رہی ہے, تو اور حق پہنچتا ہے کہ آسمان سے ایسی آواز آئے کیونکہ کوئی جگہ ایسی خالی نہیں, یا تو فرشتہ رکوع کی حالت میں ہے یا تو فرشتہ سجدے کی حالت میں۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہے ہیں ان قرآن الفجر کان مشہودا, سورہ بنی اسرائیل کے اندر, کہ فجر کا ٹائم وہ ہے جبکہ فرشتے حاضر ہونے کا ٹائم ہے۔ جہاں کہیں پر بھی مجلس ہوتی ہے, نیک باتیں ہوتی ہے, تو وہاں پر فرشتے جمع ہو جاتے ہیں اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے رحمت ڈھانپ لیتی ہے۔ جو کچھ بھی آپ نیکی کرتے ہیں تو لکھنے والے اس کو لکھ لیتے ہیں۔ تو فرشتوں کی اپنی کائنات ہے, عرش کو اٹھانے والے فرشتے الگ ہے۔ قیامت کے دن جب جہنم لائی جائے گی اور ہر جہنم کو کئی لگام ہوں گے, ہر ہر لگام پر نہ جانے کتنے ہی فرشتے ہوں گے, احادیث میں ہر ایک کی تعداد بتائی گئی۔ اور یہ فرشتوں کے بارے میں جو ڈسکرپشن آیا ہے, غلاظ شداد لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون, بڑے سخت ہوں گے مزاج کے اعتبار سے بھی اور جسم کے اعتبار سے بھی۔ غلاظ شداد لا یعصون اللہ ما امرهم, اللہ نے جو ان کو حکم دیا کبھی اس کی نافرمانی نہیں کرتے وہ لوگ۔
وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ, جو حکم ہوتا ہے کر گزرتے ہیں. اور ہمارے پاس تصور ہے کہ قبر میں سوال جواب کرنے کے لیے منکر نکیر آئیں گے, اور لوگ یہ سمجھتے ہیں ہم قبر میں جواب دے لیں گے, اور لوگ پورے نمازیں تو نہیں پڑھتے لیکن من ربکا تمہارا رب کون ہے, ہمارا رب اللہ ہے, ما دینکا تمہارا دین کیا ہے, ہمارا دین اسلام ہے, من الذی بعث فیکم, من نبیکا کون ہے تمہارا نبی, تو کہتے ہیں ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. آپ رٹ لینے سے نجات ہونے والی نہیں ہے, کیونکہ ایک سوال یہ بھی آنے والا ہے کہ تم نے قرآن مجید کو کتنا سمجھا, پڑھا اور کتنا سمجھا, یہ بھی ایک سوال تو ہونے والا ہے نا کہ اسلام کو تم نے سمجھا کتنا. خیر لوگ کہہ رہے تھے میں نے کہہ دیا کافی نہیں ہوگا, کیا تم نے اس کی تصدیق کی, یعنی مطلب کہ تم نے کنفرمیشن کتنا کیا, کتنا ریسرچ کیا, کتنا جاننے کی کوشش کی, علم کی طرف اشارہ ہے. خیر لوگ کہہ رہے تھے تو میں نے کہہ لیا رٹ دیا اور نجات ہو جائے گی, بات ایسی نہیں ہے. آدمی جب جان لے گا, عمل کرے گا, علم عمل دعوت صبر, تو انشاءاللہ اس کے جو اعمال ہے اس کی طرف سے دفاع کریں گے, مقابلہ کریں گے انشاءاللہ. ان الانسان لفی خسر, بے شک انسان خسارے میں, سوائے وہ لوگ جو ایمان لائے. ایمان یعنی علم عمل دعوت صبر, دعوت و اصلاح کا کام, اگر یہ چار کام کریں گے تو انشاءاللہ ہر خسارے سے بچ جائیں گے, دنیا کے خسارے سے, قبر کے خسارے سے, آخرت کے خسارے سے, ہر جگہ کے نقصان سے انشاءاللہ بچ جائیں گے. تو یہ فرشتوں کا ڈسکرپشن بہت کلیئر ہونا ضروری ہے. کچھ فرشتوں کے بارے میں نام لے کر بتایا گیا, جبرائیل صلی اللہ علیہ وسلم وحی لانے والے, میکائیل علیہ الصلوۃ والسلام یعنی کہ بارش برسانے والے, اسرافیل علیہ الصلوۃ والسلام سور پھونکنے والے. اور جو سور پھونکنے کی جو کیفیت ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا میں کیسے آرام سے چین سے سو پاؤں گا, سور پھونکنے والا فرشتہ سور کو منہ میں لے چکا ہے, وہ حنا جبہتہ اور اس نے جھکا بھی دیا ہے اور اس نے منہ میں لے لیا ہے, یعنی کہ مطلب یہ ہے کہ اس حالت میں لے لیا, خالی بس پھونکنا ہے. ایگزیکٹ اس کی کیفیت کا اللہ بہتر جانتے ہیں, یعنی کہ تیار ہے. ایسا نہیں ہے کہ جیسے اللہ تعالیٰ آرڈر دیں گے کہ آپ سور پھونکے تو وہ سور ڈھونڈ رہا ہو یا سور لینے کی کوشش کر رہا, نہیں, پوری طرح سے تیار ہے. تو جب یہ حالت ہے تو میں کیسے آرام سے اور چین سے سو سکتا ہوں. تو فرشتوں کا باقاعدہ نام لے کر, کچھ فرشتوں کے باقاعدہ نام آئے, اور ہر انسان کے آگے پیچھے کچھ فرشتے ہوتے ہیں, ان کو معاقبات کہتے ہیں, یتعاقبون معاقبات کہہ کر ذکر, یحفظون ان کا کام حفاظت کرنا. ایک آدمی کے بارے میں ہے کہ وہ مان لیجئے کل مرنے والا, لیکن آج اگر کچھ ایکسیڈنٹ ہو تو فرشتے اس کو بچا لیتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ان کی ذمہ داری ہے کہ وقت سے پہلے مرنے نہ دے اس آدمی کو. جیسے انسان کی موت اس کو تلاش کرتی ہے, ویسے انسان کا رزق اس کو تلاش کرتا ہے. اور ایک فرشتہ ہے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قبر مبارک کے پاس, روضے کے پاس ایک فرشتہ بیٹھا ہوا ہے. شیخ البانی رحمۃ اللہ اس کو آتھینٹک کہا ہے. اس کا کام کیا ہے؟ جہاں سے بھی دنیا سے کوئی سلام یا درود بھیجتے ہیں تو فرشتہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو انفارم کرتا ہے, یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خدمت میں وہ سلام اور وہ درود پیش کیا جاتا ہے. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ میرے اندر روح کو واپس بھیجتے ہیں اور میں اس کا جواب دیتا ہوں. بعض لوگ کہتے ہیں اب دنیا میں ایک وقت پہ کئی لوگ تو درود بھیج رہے ہیں, کئی لوگ سلام بھیج رہے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ارشاد فرمایا کہ میری روح لوٹائی جاتی ہے, وہ فریکشن آف سیکنڈ میں کیسا ہوتا ہوگا, اس کی کیفیت کو جاننے کی کیا ضرورت ہے؟ ہم کو جب کہہ دیا گیا کہ روح لوٹائی جاتی ہے تو بس روح لوٹائی جاتی ہے, نہیں روح لوٹائی جائے گی تو پھر جائے گی, آئے گی, تکلیف ہوگی. آپ کو لانے اور لے جانے کی ذمہ داری دی جا رہی ہے, نہیں لے جانے کی ذمہ داری دے رہی, تو پھر جو ہے اس کو ایسے الفاظ میں رکھ دیا جائے, بات ختم انشاءاللہ. تو یہ میں جو قرآن جو حدیث میں جو بات آ رہی ہے میں سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں, لیکن اس کے مقابلے میں الفاظ بدل دے, معنی بدل دے, تو مجھے کم سے کم یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی. میں ایک ڈسکشن کے طور پہ بات رکھنا چاہ رہا ہوں. میرا مقصد آپ کا بھی احترام ضروری ہے, ہم نے اگر کوئی چیز سمجھی ہے تو آپ کا بھی احترام کرنا مجھ پر لازم ہے, لیکن میں اس سے زیادہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ کا احترام کرنے کی میں بات یہاں کر رہا ہوں. تو ایک بات جو ڈسکشن دماغ میں آئی ہے تو ایک ڈسکس کر رہا ہوں بس, تو ہو سکتا ہے کہ یہ ڈسکشن کسی کو سمجھ میں آ جائے, واللہ عالم بالصواب. کیونکہ ہر انسان کوشش کرتا ہے اسلام کو سمجھنے کی, قرآن کو سمجھنے کی, اگر اس میں کچھ غلطی ہو جائے تو اللہ تعالیٰ ہماری اصلاح فرما دے. جو حدیث میں جو بات آ رہی ہے میں سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں, لیکن اس کے مقابلے میں الفاظ بدل دے, معنی بدل دے, تو مجھے کم سے کم یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی. میں ایک ڈسکشن کے طور پہ بات رکھنا چاہ رہا ہوں. میرا مقصد آپ کا بھی احترام ضروری ہے, ہم نے اگر کوئی چیز سمجھی ہے تو آپ کا بھی احترام کرنا مجھ پر لازم ہے, لیکن میں اس سے زیادہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ کا احترام کرنے کی میں بات یہاں کر رہا ہوں. تو ایک بات جو ڈسکشن دماغ میں آئی ہے تو ایک ڈسکس کر رہا ہوں بس,
تو ہو سکتا ہے کہ یہ ڈسکشن کسی کو سمجھ میں آ جائے, واللہ عالم بالصواب. کیونکہ ہر انسان کوشش کرتا ہے اسلام کو سمجھنے کی, قرآن و حدیث کو سمجھنے کی, اگر اس میں کچھ غلطی ہو جائے تو اللہ تعالیٰ ہماری اصلاح فرما دے. تو دیکھیے یہ ایک فرشتہ ہے, یعنی کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرشتوں کا انتظام کتنے وسیع پیمانے پر کیا ہے آپ اندازہ لگائیے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا زمین میں کچھ سیاحین ہیں, فرشتے ان کا کام ہے کہ یبلغون سلام امتی, جو بھی امت سلام بھیجتی ہے ان کا سلام پہنچا دیتے ہیں فرشتے. یعنی کہ فرشتوں کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کام دیا, انتو من باللہ و ملائکتی. تو فرشتوں کا جو سسٹم ہے نا اس پر ایمان لانا بہت ضروری. بعض لوگ یہ سوال کر دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ فرشتوں کے محتاج ہے کیا؟ نہیں. ایک بادشاہ ایک کام کر سکتا ہے لیکن وہ کہتا ہے کہ تم یہ کرو, تو اس سے فلاں کی عزت بڑھ جاتی ہے کہ بھائی بادشاہ ان کو خاص خاص کام دیتے ہیں اپنے, مطلب یہ کہ اس آدمی کی بڑی اہمیت ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرشتوں کو اگر کوئی کام دے رہے تو اس میں فرشتوں کی عزت بڑھ رہی ہے. اللہ تعالیٰ محتاج نہیں ہے, اللہ نے ان فرشتوں کو پیدا کیا, اللہ کیا محتاج رہے گا؟ کن فیکون, اللہ کا تو معاملہ ہے کہ ہو تو ہو جاتا ہے. لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مشیت ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایک نظام بنا کر کام کرتے ہیں. اللہ کی ایک سنت ہے کہ ایک نظام اور ایک سسٹم بنا کر اللہ نے نہ کام کرتے ہیں. اللہ نے فرشتوں پیدا کیا اور فرشتوں سے اللہ تعالیٰ کام کرا رہے ہیں, یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ایک سنت ہے. اس میں دراصل ہمارے لیے سبق یہ ہے کہ دیکھو اللہ سبحانہ و تعالیٰ چاہے تو کن فیکن کہتے ہی آسمان زمین پیدا ہو جا سکتے, لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن مجید میں کہہ رہے ہیں کہ 6 دن میں ہم نے آسمان اور زمین یہ سارے کے سارے بنائے اور سجا دیے. پھر یہاں پر بھی سوال آتا ہے, لوگ کہتے ہیں اللہ تو کہہ رہے ہیں نا کن فیکن, ہو تو ہو جاتا ہے, تو یہ 6 دن کیوں لگے؟ پھر کانٹرڈکشن ہے. تو ہم کہیں گے اس میں کوئی کانٹرڈکشن نہیں ہے, ہو تو ہو جاتا ہے. کن کے اندر یہ معنی نہیں ہے کہ ابھی ہو تو ابھی ہو جاتا ہے, اس کے اندر یہ ترجمہ آپ کر رہے ہیں. اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہیں گے کن یعنی اب ہو تو اب ہو جاتا ہے, کن فی ستت ایام, اگر اللہ تعالیٰ نے ایسا کہا سمجھے کہ 6 دن میں ہو جا تو 6 دن میں ہی ہوگا, نہ 7 لگیں گے نہ 5 لگیں گے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے کہا کن ہو جا, کتنے دن میں ہو جا وہ اللہ تعالیٰ کے مشیت پر ڈیپینڈ ہے. اگر اللہ تبارک تعالیٰ چاہیں گے کہ فریکشن آف سیکنڈ میں ہو جا, اگر اللہ تعالیٰ چاہیں گے تو ایسا ہو جائے گا. اگر اللہ تبارک تعالیٰ کہیں گے کن فی ستت ایام 6 دنوں میں ہو جا تو 6 دنوں میں ہو جائیں گے. کانٹرڈکشن کا ہے, کن کا معنی ہے ہو جا, بس اتنا ہی معنی, ارجنٹ ہو جا جلدی ہو جائے, ترجمہ کن کا نہیں ہے. کن فیکون کا ترجمہ ایسا نہیں ہے, کن فیکون کا معنی ایسا ہم کر کے بتا رہے ہیں کہ ہو جا تو ہو جا, تو کن کا معنی ارجنٹ کا معنی نہیں ہے, کن کا معنی ہو جا اتنا ہی ہے. اب وہ کتنے میں ہوگا؟ جتنی مشیت اللہ کی. اگر اللہ کی مشیت یہ ہے کہ 6 دن میں ہو تو 6 دن میں ہوگا, 1 دن میں ہو تو 1 دن میں ہوگا, فوراً ہو تو فوراً ہو جائے گا, دیر سے ہو تو دیر سے ہو جائے گا, یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے مشیت پر ڈیپینڈ. تو اللہ تعالیٰ فرشتوں کے محتاج نہیں ہے, یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی سنت ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنا ایک کام سنت کے مطابق کرتے ہیں. جیسا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دنیا میں پورا ایک نیچر بنایا, ایک آدمی کو سونا ہے, ایک آدمی کہے گا میں سوؤں گا نہیں زندگی بھر, تو اپنے نیچر سے مقابلہ کر رہا ہے. نہیں, اس کو اپنا نیچرل جو نیڈس ہے, اللہ تعالیٰ نے وہ نیچرل جو نیڈ بنائی ہے اس کے حساب سے ہی اس کو لائف گزارنا پڑے گا. وہ خواہ مخواہ کہ اگر وہ اپنے نیچر سے مقابلہ کرنے کی نیچرل جو نیڈس ہے, نیچرل جو طریقہ اس کے خلاف جانے کی کوشش کرے گا کہ بھائی آگ ہے نا تو مجھے آگ کیا جلائے گی, ایک آدمی ہاتھ ڈال دے گا اور آگ اگر اس کو جلا ڈالے تو اس کا ذمہ دار وہ خود رہے گا, تو اس کو چاہیے کہ وہ جانے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک سنت بنائی ہے اور اس سنت کے مطابق اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایک کام کرتے ہیں, اور بعض اوقات اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس سنت کو روک دیتے ہیں اللہ تعالیٰ اپنی قدرت بتانے کے لیے. جیسے مثال کے طور پہ آگ کا کام کیا ہے؟ جلانا. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو آگ میں ڈالا گیا تو آگ جلاتی نہیں ہے. شیخ ثناء اللہ امرتسری رحمۃ اللہ علیہ نے ان لوگوں کے لیے, کچھ نیچرس ٹائپ کے لوگ ہوتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ نہیں نہیں ایسا معجزہ نہیں ہوا ہوگا, کیونکہ آگ کا کام ہے جلانا تو بس جلانا. بھائی جلانے کی طاقت کس نے دی؟ اللہ نے. اللہ چاہے تو اس طاقت کو روک سکتے کہ نہیں روک سکتے؟ روک سکتے. پانی کو بہنے کی طاقت کس نے دی؟ اللہ نے. لیکن موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب فرعون سے بچ کر بھاگ رہے تھے اس وقت پر پانی رکا کہ نہیں رکا؟ اس کے رکنے کی طاقت, بہنے کی طاقت دینے والا بھی اللہ, تو اس کی طاقت چھین بھی سکتا ہے اللہ. اسی کو تو معجزہ کہتے ہیں کہ ایک عام آدمی جو خارق عادت, اس کو کہتے ہیں عادت کے طور پہ جو چیزیں ہوتی ہے, جو سنت کے مطابق جو چیزیں ہوتی ہے اور جو ایک فینومینا جو عادت کا بن جاتا ہے, اس کو توڑنے والا تو اللہ ہی, اللہ تعالیٰ کی وہ شان ہے کہ اللہ تعالیٰ جو عادت کو چاہے توڑ کر اس کے مد مقابل میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایک نئی سنت بھی جاری کر سکتے ہیں. تو فرشتوں کا ٹاپک سمجھنے کے بعد, ان تؤمن باللہ, فرشتوں سے متعلق ہماری گفتگو چل رہی تھی, ان تؤمن باللہ
وملائکتی وکتبہ, اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو کتابیں نازل ہوئی رمضان مبارک میں, اللہ تعالیٰ کی طرف سے کتابیں نازل, پہلے دہا میں صحف ابراہیم اور تورات, دوسرے دہا میں زبور اور انجیل, تیسرے دہا میں قرآن مجید نازل ہوا. تو آپ نے اس سے اندازہ لگایا کہ قرآن مجید, تورات, انجیل, زبور, صحف ابراہیم کا رمضان مبارک سے کتنا بڑا گہرا تعلق ہے. کچھ راز, کچھ حقیقتیں آپ سمجھنے کی کوشش کر رہے ہوں گے کہ آخر اس وحی کا, اللہ تعالیٰ کا جو سلسلہ یعنی آسمان سے زمین کا ایک رشتہ قائم ہو رہا ہے, اور اس سے قائم ہونے کے لیے رمضان مبارک کا مہینہ چنا جا رہا ہے, اس کا مطلب رمضان کی بڑی اہمیت ہوگی نا. اگر ایک چیز کی اہمیت کا اندازہ ہوگا تو آپ بھی اس کی چیز کو اہمیت دیں گے. مثال کے طور پہ آپ ٹرین میں بیٹھ کر جا رہے ہیں اور آپ جو ہے نا پریپئر کر رہے ہیں کہ مجھے جاب مل جائے, جاب مل جائے. جس بڑی کمپنی میں آپ جاب کے لیے انٹرویو دینے جا رہے ہیں, آج وہاں پر جاب مل جائے, آج وہاں پر جاب مل جائے, اور بازو وہاں پر آپ کا جو بیٹھا ہوا ہے اسی کمپنی کا CEO بیٹھا جس کے ہاتھ میں آپ کے جاب دینے کی ذمہ داری ہے, تو آپ کیا کرتے ہیں؟ بازو بیٹھا تو پتا نہیں کئی انسانوں میں وہ بھی ایک انسان ہوگا, لیکن آپ ایسے ہی بیٹھ جاتے ہیں, ایسے ہی بیہیو کرتے ہیں. لیکن جب کمپنی میں جا کے دیکھتے ہیں کہ وہ آدمی جو بازو بیٹھا ہوا تھا نا وہی یہاں کا CEO جہاں پر میں انٹرویو دینے کے لیے, تو اچانک آپ تھوڑا سا اٹینشن, اپنے آپ کو چتر چالاک, تھوڑا سا ایکٹیو ایک انسان, یعنی تعارف جب تک نہیں تھا تو ہو سکتا ہے کہ آپ ایسے ہی بیٹھ گئے ہوں گے, لیکن جب تعارف ہوتا ہے تو آدمی اہمیت دینے لگتا ہے, توجہ دینے لگتا ہے. رمضان مبارک کا تعارف نہیں ہے سنی سنائی انداز میں, بس رمضان آ رہا ہے لوگ بھوکے ہیں میں بھی بھوکا رہ جاؤں گا, نہیں. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اس کی امپورٹینس کیا ہے. آسمان کا رشتہ زمین سے قائم ہو رہا ہے, وہی کے سلسلے جاری ہو رہے ہیں, اللہ سبحانہ تعالیٰ بندوں سے بات کرنے کے لیے وہ رمضان مبارک کا مہینہ چنے ہیں. تو جس وقت پر آخری پیغام نازل ہوا قرآن مجید صحیح احادیث, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو نبی بنایا گیا وہ رمضان مبارک کا مہینہ تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو مشن کا آغاز ہوا رسالت کا, نبوت کا, وہ رمضان مبارک تھا. قرآن مجید جب نازل ہوا تو وہ رمضان مبارک کا مہینہ تھا. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو کوہ طور پر بلایا گیا, 30 روزے رکھائے گئے, پھر 10 کا اضافہ کیا گیا, 40 دن اس کے بعد ان کو تورات دی گئی. کوہ طور پر بلا کر وہ روزے کی حالت میں تھے, وہ رمضان کا مہینہ تھا. مطلب کیا ہے؟ آپ کو جیسے جیسے معلومات بڑھیں گے, اچھا اللہ نے جب اس مہینے کا انتخاب کیا ہے تو کیوں نہ میں بھی اب یہ کہہ لوں کہ آج سے جیسا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مشن کا آغاز کیا تھا, میں بھی اپنے ایک نئے زندگی کا آغاز, نئی سوچ کا آغاز, آنے والی زندگی میں ایمان, جذبہ, ولولہ, صحیح طور پر اسلام کو سمجھنا, اس کے لیے میں ٹائم دوں گا. ابھی تک میں نے اسلام پڑھنے کے لیے ٹائم نہیں دیا, اب میں جا کر کورسز کروں گا, کوئی عالم کو گھر پر بلاؤں گا, اس کے نگرانی میں میں اسلام پڑھوں گا, کورسز جوائن کروں گا, قرآن کی تعلیمات, حدیث, اسلام کی تعلیمات سے اپنے آپ کو مالا مال کروں گا. تو یہ جذبہ پیدا ہونا ضروری ہے. ان تؤمن باللہ وملائکتہ وکتبہ, ایمان کے ارکان کا رمضان المبارک سے بڑا گہرا تعلق ہے. اور ایمان کے ارکان میں اللہ پر ایمان لانا, فرشتوں پر ایمان لانا, یہ جو فرشتے ہیں رمضان مبارک سے ان کا گہرا تعلق کیسا ہے؟ کیونکہ لیلۃ القدر میں فرشتوں کے بارے میں کیا کہا گیا, تنزل الملائکۃ والروح, اور فرشتے نازل ہوتے ہیں اور جبرائیل صلی اللہ علیہ وسلم بھی, یعنی کہ بڑی تعداد میں اپنے رب کا فیصلہ لے کر, یعنی کہ اللہ تعالیٰ فرشتوں کو تقدیر ہینڈ اوور کر رہے ہیں. تو فرشتوں کا گہرا تعلق رمضان میں ہوا نہیں, کیونکہ لیلۃ القدر رمضان مبارک میں ہوتی ہے. سلام ہی حتی مطلع الفجر, یہی سلامتی, سلامتی کا معاملہ ہوتا ہے فرشتوں کے آنے کی وجہ سے, اور فجر طلوع ہونے تک یہ معاملہ رہے گا. فرشتوں کا رمضان مبارک سے کتنا گہرا تعلق ہے آپ اندازہ لگائیے. ان تؤمن باللہ وملائکتہ وکتبہ, تو یہ قرآن مجید کا رمضان مبارک سے کتنا بڑا گہرا تعلق ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ذکر فرما دیا, سورہ بقرہ سمدو کے آیت نمبر 185 میں, شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, کہ رمضان مبارک کا مہینہ وہ مبارک مہینہ جس کے اندر قرآن مجید نازل ہوا. قرآن جس سے بھی جڑ گیا وہ عظیم ہو گیا. قرآن کہاں نازل ہوا؟ مکہ مدینہ میں. مکہ مدینہ کو اہمیت ہے کہ نہیں ہے؟ قرآن مجید جس پیپر پہ لکھا جاتا ہے اس پیپر کو آپ اہمیت دیتے ہیں کہ نہیں دیتے؟ دیتے. قرآن مجید جس پر نازل ہوا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سارے نبیوں اور رسولوں میں سب سے افضل ہے کہ نہیں ہے؟ ہے. سارے مخلوقات میں سب سے افضل ہے کہ نہیں ہے؟ جس قوم کے درمیان نازل ہوا, صحابہ اکرام, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر قیامت تک آنے والے جتنے انسان ہیں, سب سے زیادہ افضل وہ جماعت ہے کہ نہیں ہے؟ صحابہ کی جماعت. تو قرآن مجید جس سے جڑ گیا, جس رات میں نازل ہوا, وہ لیلۃ القدر 1000 مہینوں سے بھی زیادہ عبادت کرنے
کی جو فضیلت ہوتی ہے اس سے بھی زیادہ فضیلت ہے, خیر من الف شہر. تو رمضان المبارک میں قرآن مجید نازل ہونے کا معاملہ ہے, لیلۃ القدر میں فرشتوں کے آنے کا معاملہ ہے, یہ سب چیزیں ہمیں کیا بتلا رہی ہیں کہ ایمان کے 6 ارکان سے رمضان المبارک کا بڑا گہرا تعلق ہے. انشاءاللہ باقی کے ارکان کو میں اور تفصیل سے بتاؤں گا آنے والے ایپیسوڈس میں. میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو علم کے ساتھ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, جہل کے ساتھ نہیں. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.